وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد معدن الوجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلام عليك سيدي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم محترم حضرات اللہ رب العزت کا کروڑا احسان کہ اس پاک پروردگار نے اپنے محبوب علیہ السلام کے تحفے ہمیں شب برات جیسی نعمت عطا فرمائی آج کی شب انتہائی اہم شب آج کی شب تقریباً تمام مسلمان قبرستانوں کا رخ کرتے اور اپنے اپنے پیاروں کی قبروں پر جاتے اور فاتحہ خوانی کرتے گھروں میں بیٹھ کر اپنے وہ پیارے کہ جو دنیا سے چلے گئے انہیں یاد کرتے ان کا تذکرہ کرتے ہیں ان کا ذکر کرتے اور ان کی روح کو ایصال ثواب کرتے میں نے قرآن مجید و فرقان حمید کے 26 پارے سے ایک آیت مقدسہ آپ کی خدمت میں تلاوت کی بس اسی سے متعلق چند باتیں اور پھر انشاءاللہ اذان ہوگی اور ہم جماعت کے ساتھ نماز ادا کریں گے فرمایا گیا وجاءت سکرۃ الموت بالحق ذالک ما کنت منہ تحید مرادی معنی یہ ہے اور آ پہنچی موت کی بے ہوشی سچ مچ اے نادان یہ ہے وہ جسے تو دور بھاگا کرتا تھا مفسرین اہل علم فرماتے ہیں کہ موت کی سختی اور موت کی شدت کو سکرۃ الموت کہا جاتا ہے یعنی جب انسان مرنے کے قریب ہوتا ہے تو اس پر جان کنی کے آثار نمودار ہونا شروع ہو جاتے بندے پر حقیقت عیاں ہونا شروع ہو جاتی ہے جو لوگ انکار اور نافرمانی کی روش پر گامزن ہوتے ہیں وہ اپنی آنکھوں سے آنے والے جہاں کا مشاہدہ کرنے لگ جاتے ہیں اور دوزخ کے تپتے ہوئے سرخ شعلے انہیں واضح طور پر دکھائی دینے لگ جاتے ہیں فرماتے ہیں کہ حالت ایسی ہو جاتی ہے بندے کی کہ ہاتھ پاؤں سست ہو جاتے اگر اسے کھڑا کیا جائے تو کھڑا نہیں رہ سکتا ناک کا بانسا ٹیڑھا ہو جاتا ہے انسان کی کنپٹیاں بیٹھ جاتی ہیں منہ کی کھال انتہائی سخت ہو جاتی ہے سانس اکھڑ جاتی ہے یعنی جلدی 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 سانس آنے لگ جاتی ہے فرماتے یہ وہ وقت ہوتا ہے کہ اس وقت میں بندے سے کہا جاتا ہے یہ ہے وہ عالم آخرت کہ جس سے تم منہ موڑے رہے یہ ہے وہ عالم آخرت جس سے تم منہ موڑے رہے جب یہ باتیں ہوتی ہیں آپ نے دنیا داروں کو دیکھا ہوگا بعض مذاق اڑاتے ایسا ممکن ہی نہیں ایسا ہو ہی نہیں سکتا اور یہ تو ناممکن سی بات ہے معاذ اللہ ہم اس بات کو تسلیم نہیں کرتے اب ساری چیزیں ان پر واضح ہونا شروع ہو جاتی ہیں
और कहा जाता है ये है हक और सच जो तुम्हारी निगाहों के सामने है, क्या अब तुम इनकार करने की जरूरत कर सकते हो? अब करते हो तुम इनकार करने की जरूरत? अल्लाहु अकबर। मरने वाले के लिए जान कनी का वक्त कहो या आलम नजा कहो बहुत सख्त होता है। ये वो वक्त होता है, उलमा इकराम फरमाते हैं इस वक्त में जो अपना ईमान शैतान के मकरो फरेब से बचा लेता है वो कामयाब हो जाता है। ये बड़ा नाजुक वक्त होता है, शैतान मुसलमान का ईमान छीनने की कोशिश करता है। उस वक्त कैफियत क्या होती है? उलमा फरमाते हैं कि इंसान को शदीद प्यास का गलबा होता है, उसकी ख्वाहिश ये होती है कि मैं सारे दरियाओं का पानी पी जाऊं, ऐसी कैफियत होती है। तो ऐसी जब कैफियत होती है तो शैतान मलून बर्तन में पानी लेकर मरने वाले के सामने आ जाता है और मरने वाले से कहता है क्या तुझे प्यास लगी है? वो कहता है हाँ लगी है। तो शैतान मलून कहता है मैं तुझे पानी देने के लिए तैयार हूं, ये पानी मेरे हाथ में मौजूद है बर्तन में, बस तू एक काम कर, और वो ये कि तू अल्लाह की वहदानियत का इनकार कर दे और कह दे माज अल्लाह के मैं अल्लाह को नहीं मानता। बस तू ये कह देगा तो मैं तुझे ये पानी पिला दूंगा। अल्लाहु अकबर। जो पुख्ता ईमान वाले होते हैं वो उस वक्त शैतान से कहते हैं कि तू क्या समझता है मलून कि मेरी प्यास पानी से बुझेगी? सुन, मेरी प्यास बुझेगी तो कब्र में दीदारे मुस्तफा से, मेरी प्यास बुझेगी महशर में तो अल्लाह के दीदार से, दीदारे खुदा से। अल्लाहु अकबर। उलमा ने लिखा कि जिस वक्त बंदे मोमिन झिड़की देता है शैतान को तो शैतान भाग जाता है, शैतान भाग जाता है। अल्लाहु अकबर। एक रोज हुजूर अलैहिस्सलाम की खिदमत में शैतान हाजिर हुआ, लिबास बदल के हाजिर हुआ, और हालत यह थी कि उसके हाथ में पानी का बर्तन था। अब मैं मफहूम पेश करूं ताकि आपके दिलो दिमाग में बैठ जाए। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया शैतान इबलीस ये जो तेरे हाथ में बर्तन है ये बता कि तू इससे क्या करता? वो अर्ज करने लगा ए अल्लाह के नबी या अल्लाह के रसूल मैं इसे ईमान के बदले में फरोख्त करता। जब बंदा मोमिन का आखिरी वक्त आता है उस पर जब प्यास का गलबा होता है तो मैं ये पानी बर्तन में लेकर के आ जाता हूं और उससे कहता हूं तुझे प्यास लगी है? वो कहता है लगी है। मैं कहता हूं बस अल्लाह की वहदानियत का इनकार कर दे मैं तुझे पानी पिलाने के लिए तैयार हूं। अल्लाहु अकबर। हुजूर अलैहिस्सलाम ने जब उसकी ये बात समाप्त फरमाई हुजूर अलैहिस्सलाम रोने लग गए। हुजूर अलैहिस्सलाम ने जब अपने घर वालों को अहले बैत को ये बात बताई तो घर वाले भी रोने लगे। कहते हैं कि अल्लाह ताला ने अपने महबूब अलैहिस्सलाम की तरफ वही फरमाई ऐ मेरे महबूब आप फिक्र ना करें मैं आपके सच्चे गुलामों को वक्त आखिर शैतान के इस वार से बचा लेता हूं, बचा लेता। शैतान आपके सच्चे गुलामों पर कभी भी वार नहीं कर सकता, उसका मकर जो है वो खाली जाता है। अल्लाहु अकबर। एक बुजुर्ग गुजरे अबू जकरिया जाहिद रहमतुल्लाह ताला अलैह बवक्त नजा कहते हैं कि आपके एक दोस्त ने आकर आपको कलीमा तय्यबा की तलकीन की। दोस्त कहने लगा आप पढ़ें कलीमा तय्यबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाहु अकबर। तो अबू जकरिया जाहिद ने मुंह इस तरफ फेर दिया, दोस्त इस तरफ आ गया, कहने लगा कि आप कहिए ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इन्होंने अपना चेहरा दूसरी तरफ फेर दिया, फिर दोस्त उस तरफ आ गया और कहा कि आप कहिए
لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ اکبر فرمایا میں نہیں کہتا، میں نہیں کہتا. آپ کے دوست کو یہ کلمات شاغ گزرے اور آپ کی ظاہری حالت پر بہت پریشان ہوا. تھوڑی دیر بعد بزرگ کو جب افاقہ ہوا تو لوگوں سے پوچھنے لگے کہ مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ تم مجھ سے کچھ کہہ رہے ہو، یہ بتاؤ کہ تم کیا کہہ رہے تھے. تو حاضرین نے پورا واقعہ ان کے سامنے بیان کیا. یہ سن کر ان بزرگ نے پورا واقعہ جب بیان کیا گیا تو یہ سن کر بزرگ نے بتایا کہ شیطان مجھ سے کہہ رہا تھا کہ اللہ کی وحدانیت کا انکار کر دو، یہ پانی میں تمہیں دیتا ہوں. میں نے اس کو میں منع کر رہا تھا، تم کیا سمجھے کہ میں تمہیں منع کر رہا تھا، میں اس کو منع کر رہا تھا، میں اللہ سے ڈرتا ہوں. اور رونے لگے اور کلمہ طیبہ پڑھا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بس یہ کلمہ ادھر زبان سے نکلا، ادھر روح جسم سے پرواز کر گئی. اللہ اکبر. تو یہ جو وقت آخر ہوتا ہے یہ بڑا شدید وقت ہوتا ہے، نازک وقت ہوتا ہے. اچھا جناب، اب جب ایسا وقت کسی پر آ جائے، جان کنی کا وقت، نزا کا وقت، اور ہم دیکھ بھی رہے ہیں کہ اب اس کا وقت آخر ہے، تو ہم اس کی کیا ہیلپ کر سکتے ہیں، اس وقت کیا مدد کر سکتے ہیں؟ تو اب فقہ کرام فرماتے ہیں ایسے نازک وقت میں جس چیز پر بھی وہ لیٹا ہو، وہ چارپائی پر لیٹا ہو، وہ بیڈ پر لیٹا ہوا ہو، وہی گدے پر لیٹا ہوا ہو، تو اس کی چارپائی یا بیڈ کو اس طرح پھیر دیا جائے کہ اس کا منہ قبلہ شریف کی طرف ہو جائے، کعبہ شریف کی طرف ہو جائے، اور پھر ایسے شخص کے قریب سورہ یاسین شریف کی تلاوت کی جائے. کیونکہ اس کی وجہ سے اس مرنے والے پر آسانی ہوگی، سورہ یاسین شریف کی برکت سے اس پر آسانی ہوگی. حضرت معقل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت، حضور علیہ السلام نے فرمایا جو شخص اللہ تبارک و تعالی کی رضا کی خاطر سورہ یاسین شریف تلاوت کرے تو اللہ تعالی اس کے صغیرہ گناہوں کو معاف فرما دیتا. یاد رکھیے کہ گناہ کبیرہ یا کبیرہ گناہ یہ بغیر توبہ کے معاف نہیں ہوتے. اللہ اکبر. تو اللہ تبارک و تعالی اس کے صغیرہ گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے، اور فرمایا تم اس سورہ مبارکہ کو اپنے فوت ہونے والوں کے پاس پڑھو. اب یہ حضور کا فرمان کہ اپنے فوت ہونے والوں کے پاس پڑھو، کیا معنی؟ بعض اہل علم فرماتے ہیں یعنی جو لوگ فوت ہونے کے قریب ہوں ان کے پاس پڑھو، یا دوسرا معنی یہ ہے کہ تمہارے جو حضرات فوت ہو جائیں ان کی قبروں کے پاس جا کر سورہ یاسین شریف پڑھو. جیسا کہ اب آپ لوگ جائیں گے، سب جائیں گے، تو یاسین شریف جو ہے وہ وہاں پر تلاوت کی جائے، کیونکہ اب وہ مغفرت کے محتاج ہے. اس لیے یہ سورہ مبارکہ پڑھ کر ان کی مغفرت کی دعا کی جائے. اللہ اکبر، کیسا شاندار طریقہ فقہ کرام نے تعلیم فرمایا. اب ایک سوال پیدا ہوگا کہ حضور علیہ السلام نے صرف سورہ یاسین شریف ہی کو خاص کیوں فرمایا، اس کا انتخاب ہی کیوں فرمایا؟ اللہ اکبر. تو اہل علم فرماتے ہیں اس کی ایک وجہ تو یہ ہے کہ سورہ یاسین شریف کو قرآن کا دل خود حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے قرار دیا کہ سورہ یاسین شریف جو ہے وہ قلب قرآن ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ قیامت کے احوال جس طرح سورہ یاسین شریف میں ذکر کیے گئے ایسے کسی اور صورت میں ذکر نہیں کیے گئے. تیسری بات یہ ہے کہ اس کا پڑھنا دلوں کو زندہ کر دیتا ہے. اور چوتھی بات یہ ہے کہ اس کا تلاوت کرنا بندے کو غفلت سے اطاعت اور عبادت کی طرف لاتا ہے. اس وجہ سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ مبارک کلمات ارشاد فرمائے. اللہ اکبر. حضرت ابو سعید اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کہ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا تم میں سے جو لوگ فوت ہونے کے قریب ہو تم انہیں کلمہ طیبہ کی تلقین کرو. یعنی اب آپ کو پتا ہے کہ یہ دنیا سے جانے والے ہیں یہ صحاب، تو آپ کلمہ طیبہ کی تلقین کریں. اب آخری بات ہے
اسے ذرا ذہن میں بٹھا لیجئے، یعنی انہیں کلمہ توحید و رسالت کی یاد دلا۔ اب اکابر علماء کرام فرماتے مطلب یہ ہے کہ اس سے یہ نہ کہا جائے کہ کلمہ پڑھو، اس سے یہ نہ کہا جائے کہ کلمہ پڑھو، ہو سکتا ہے کہ موت کی سختی اور شدت کی وجہ سے وہ وقت آخر کلمہ پڑھنے سے انکار کر دے، تو اس سے نہیں کہا جائے کہ کلمہ پڑھو، بلکہ طریقہ یہ اختیار کیا جائے کہ اس کے ارد گرد نیک لوگ جمع ہو جائیں، اور جمع ہونے کے بعد سب کلمہ طیبہ کا ورد کرنے لگ جائے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ تو علماء فرماتے ہیں ہو سکتا ہے کہ لوگوں سے سن کر اس کی زبان پر بھی کلمہ جاری ہو جائے۔ اللہ اکبر، حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جس شخص کا آخری کلام یہ الفاظ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، وہ جنت میں داخل ہوگا۔ جس کا ہے آخری یہ الفاظ ہو وہ جنت میں داخل ہوگا۔ حضور علیہ السلام نے ایک مقام پہ ارشاد فرمایا بچے کو سب سے پہلے کلمہ پڑھاؤ، جب بولنے لگ جائے تو بچے کو سب سے پہلے کلمہ پڑھاؤ، اور موت کے وقت اسی کلمے کی تلقین کرو، اسی کلمے کی تلقین کرو، اللہ اکبر۔ تو یہ بات آپ نے سماعت فرمائی۔ اچھا، ایک آخری بات یہ سن لیجئے کہ ابن عساکر نے اس کو بیان کیا کہ ایک شخص کو وقت موت کلمہ پڑھنے کی تلقین کی گئی۔ اچھا، ہم اسے کلمہ کلمہ کہتے ہیں، اصل لفظ یہ کلمہ ہے، تو اسے کلمہ پڑھنے کی تلقین کی گئی کہ پڑھو تم کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، وہ نہ پڑھ سکا۔ جب وہ ہوش میں آیا تو اس سے پوچھا گیا کہ کیا وجہ ہے کہ تمہاری زبان سے کلمہ شریف نہیں نکل رہا، تو وہ کہنے لگا میں کیا کروں، میں ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھا کرتا تھا جو حضور ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اور حضور فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کو معاذ اللہ برا بھلا کہا کرتے تھے، یہ وجہ ہے کہ میری زبان سے کلمہ جاری نہیں ہو رہا۔ سوچو ذرا، ان لوگوں کے ساتھ کہ جو دشمن صحابہ ہیں، بیٹھنے کا اتنا بڑا وبال ہے کہ کلمہ جاری نہیں ہو رہا، تو وہ لوگ جو دشمن مصطفیٰ ہیں، دشمن مصطفیٰ ہیں، ان کے ساتھ بیٹھنے کا کتنا بڑا وبال ہوگا۔ تو یہ بات ذہن میں رکھو، دوستی کرو تو یا رسول اللہ کہنے والوں سے کرو، دوستی کرو تو صحابہ کرام کے چاہنے والوں سے کرو، دوستی کرو تو اہل بیت اطہار اور اولیاء اللہ کے چاہنے والوں سے کرو، یہی آپ کے جنت کے ساتھی ہیں، باقی ان کا تو کچھ پتہ نہیں، یہی آپ کے جنت کے ساتھی ہیں کہ جو یہاں پر آپ کے سامنے پیار محبت کی باتیں کرتے ہیں، حضور کے عشق کی باتیں کرتے ہیں، صحابہ و خلفہ کے عشق و محبت کی باتیں کرتے ہیں، اہل بیت اطہار کی عظمت کی باتیں کرتے ہیں، اللہ اکبر، یہی وہ خوش قسمت ہے کہ انشاءاللہ اللہ رب العزت اپنے محبوب کے صدقے انہیں داخل جنت فرمائے گا۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی، میری جمعۃ المبارکہ میں گفتگو جاری ہے، میں پھر تفصیل کے ساتھ وہاں پر گفتگو کروں گا، وقت ہو گیا، اور میں مؤذن صاحب کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ آپ اذان دینا شروع کر دیں تاکہ نماز جو ہے وہ وقت ہی پر ادا کی جائے۔ اللہ تبارک و تعالی آج کی شب ہمیں سچی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور پھر توبہ پر اللہ تعالی استقامت عطا فرمائے، ہر قسم کے چھوٹے بڑے گناہوں سے محفوظ فرمائے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔